औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अस्सलाम वालेकुम मोअज़्ज़िज़ क़ारान कराम। आज एक बार फिर आपके सामने अज़रबैजान बाकू से पाक आज़ी टीवी की तरफ से मुतवज्जा हूँ। और जैसा कि आपको यहाँ होने वाले कोरोना के वाक़यात और के रिजल्ट्स और दूसरे वाक़यात से आगाह करता रहता हूँ, आज इस सिलसिले में हाजिर हुआ हूँ। आप लोगों को बताता चलूँ कि अज़रबैजान में जो कोरोना वायरस है उसको बहुत हद तक वो कंट्रोल हो गया है। और अब जो डेली के केसेस आ रहे हैं वो तकरीबन 650 पौने 700 जो है वो डेली रिकवर हो रहे हैं। और अब 300 से नीचे जो है वो अफेक्ट हो रहे हैं। जैसा कि आज भी जो है वो 276-75 के करीब इन्फेक्ट हुए हैं और 670-75 के करीब जो है वो रिकवर हुए हैं। और जो डेथ हैं वो भी इसी तरीके से हैं। इसके अलावा जो टोटल अज़रबैजान में अभी तक केसेस हैं, कंफर्म केसेस जो हैं वो 32,157 हैं, जिसमें से रिकवर जो है वो 26,474 केसेस जो है वो रिकवर हुए हैं। तो ये जो रिजल्ट आ रहा है ये माशाल्लाह से बहुत बेहतर है। और इसमें जो है वो बहुत जल्द इंशाल्लाह अगर इसी तरीके से रिजल्ट आता रहा, जैसे कि 5 तारीख को इन्होंने लॉकडाउन खत्म करने का जो है अभी वो ऐलान तो नहीं किया है, मगर इनका लॉकडाउन का टाइम जो है वो 5 अगस्त तक है, जो सख्त लॉकडाउन है। तो वो जो है उसको हो सकता है कि ये 5 को खत्म कर दें और या नरम कर दें। तो नरम करने के लिए भी अभी फिलहाल कोई ऐलान नहीं किया गया, मगर ये लोग जो ज्यादा जिस मुल्कों को जिनको देखते हैं उनमें जर्मनी, इंग्लैंड वगैरह हैं। और आजकल जो रिपोर्टें आ रही हैं उसमें जर्मनी और इंग्लैंड वगैरह में बहुत तेजी से जो है वो दोबारा से कोरोना फैल रहा है और चाइना में भी फैल रहा है। तो इन पे इनको मद्देनजर रखते हुए अभी ये नहीं पता कि इन्होंने क्या प्रोग्राम बनाया है और इसका भी कोई ऐलान नहीं किया। अगर कोई लोग उसका ऐलान कर रहे हैं अपने तौर पे, हमारे दोस्त भी या कोई भी, तो अभी गवर्नमेंट की तरफ से कोई पक्का ऐलान नहीं है। हाँ, एक इनकी आपस की मीटिंग हुई है आज़ल एयर की, मैंने पहले भी बताया था, इनके जो एयरलाइन है उसकी और इनके टूरिज्म के जो मिनिस्ट्रीज है उसकी, मगर वो किसी और सैविये में हुई है। वो तुर्की में जो टूरिज्म खुला है इनका मुख्तलिफ इलाकों में, तुर्की के जो टूरिज्म एरियाज हैं उसमें ये जो यहाँ से लोग जाते हैं, आज़री टूरिस्ट जाते हैं वहां, उसके लिए एक पैकेज बन रहा है। उसके लिए इन्होंने ऐलान किया है, क्योंकि अज़रबैजान ने तो अभी वीजे स्टार्ट ही नहीं किए हैं और अभी पता भी नहीं है कि कब स्टार्ट करेगा। और उम्मीद यही है कि वैसे कि अगस्त के एंड तक करे, मगर अभी इसका कोई कंफर्मेशन नहीं है। मगर तुर्की ने स्टार्ट कर दिए हैं, उनके लिए एक पैकेज है। उस पैकेज पे ये जो है वो पैकेज बना रहे हैं कि उधर बोर्ड रूम जो उनका इलाका है, जो दूसरे जो टूरिस्ट एरिया हैं, वहां जो आज़री जाते हैं हर गर्मियों में घूमने के लिए, वो उनके लिए एक पैकेज बन रहा है। तो उसमें आज़ल एयर को भी उन्होंने अपना थोड़ा सा परसेंटेज दे रहे हैं। यहाँ की टूरिज्म मिनिस्ट्री को भी जो है वो उसमें फाल हो रही है, मतलब ट्रैवल एजेंसियां जो हैं वो एक पैकेज बना के तो वो वहां बोर्ड रूम वगैरह में जो है वहां भेजेंगे। तो वो उस पर वो काम हो रहा है। मगर अज़रबैजान की टूरिज्म के लिए भी फिलहाल कोई काम नहीं है, कोई ऐलान नहीं है। वो अब कब होगा, कैसे होगा, उसका अभी कुछ नहीं पता। यहाँ के जनाब मोहतरम प्रेसिडेंट साहब जो हैं, इल्हाम अलीयव साहब, वो गए हैं अभी 3 दिन पहले। उन्होंने यहाँ के जितने टूरिज्म एरिया हैं वहां पे रोड वगैरह का सर्वे किया है। रोड नए ऑर्डर दे के बने हैं। मुख्तलिफ आसान खिदमत जो है वो एक गांव में वहां पे स्टार्ट हुआ है। काबला में बहुत से प्रोग्राम स्टार्ट हुए किए हैं, मगर अभी इनका कोई किसी किस्म का ऐलान नहीं है बाकायदा कि ये कब जो है वो वीजे खोलेंगे और कब जो है इनकी एयरलाइन पाकिस्तान या इंडिया के लिए शुरू होगी। ठीक है, 1 तारीख से रशिया के लिए, तुर्की के लिए रेगुलर फ्लाइट शुरू कर दी है। दुबई के लिए भी जाएंगी, लंदन के लिए भी जाएंगी जो अब आस्ते आस्ते हैं, जर्मनी के लिए भी जाएंगे। मगर ये पाकिस्तान और इंडिया का फिलहाल कोई ऐलान नहीं है। आया इनके वीजे शुरू किए जाएंगे, नहीं किए जाएंगे। अभी वीजे किसी के भी नहीं शुरू किए, सिर्फ अमेरिकन जो हैं उनको इजाजत है, वो आ सकते हैं। और वो तो बहुत पहले से उनको इजाजत है कि वो जब दिल चाहे वो अज़रबैजान में आ सकते हैं, उनके लिए कोई वीजे की वो नहीं है। मगर वैसे जो वीजा है ना अभी 3 मंथ वाला स्टार्ट हुआ है, ना अभी रेगुलर स्टार्ट हुआ है। और हो सकता है कि वो कर दिया जाए, मगर अभी बाकायदा उसका किसी किस्म का कोई ऑफिशियली जो है वो ऐलान नहीं है। और जैसे ही कोई ऐलान होगा वो इंशाअल्लाह ताला हम बहुत जल्द आप तक वो अपडेट पहुंचाते हैं, ताकि लोग जो है फिर वो गलत हाथों में ना चले जाएं या गलत कहीं पैसे ना लगा दें। तो उनको पहले से पता हो कि अज़रबैजान में क्या हो रहा है, क्या होने जा रहा है। तो वो जैसे जैसे किसी भी गवर्नमेंट लेवल पे हमारे तक
وہ انفارمیشن آتی ہے وہ ہم گاہے بگاہے آپ تک پہنچاتے ہیں. ابھی جو یہ میٹنگز ہوئی ہیں، یہ جو بھی ہوا ہے وہ آذربائیجان میں ٹورسٹ لانے کے لیے ابھی کچھ بھی نہیں ہوا ہے. یہ ترکی کو جو ہے ابھی ڈیولپ کرنے کے لیے مطلب ترکی کی مدد کر رہے ہیں کہ وہاں جو ٹوریزم پیکج وہ بنا رہے ہیں. وہ ظاہری سی بات ہے کہ آزل ایئر بڑے ٹائم سے بند ہے اور وہ چاہتے ہیں کہ ان کے پاس جو ہے وہ پیسے آنا شروع ہو، ٹرن آور شروع ہو، اس لیے انہوں نے اپنے پیکج بنانے. تو وہ جو اپنے پیکج انہوں نے یہ بنایا کہ جو لوگ وہاں جانا جاتے تھے، کیونکہ آذری ہمیشہ وہاں جاتے ہیں، انتھالیا بورڈ روم علاقوں میں گھومنے جاتے ہیں، چھٹیاں منانے جاتے ہیں. آذریوں کا ایک لیونگ اسٹائل ہے کہ آذری لوگ کہتے ہیں غریب ہیں، چونکہ نئے آنے والے کو نہیں پتا کہ آذربائیجان میں کتنا پیسہ ہے اور کیا ہے، چونکہ وہ ان کے اندر گھسا نہیں ہے. یہ تو ہماری تو زندگی یہاں کی، ہمیں پتا ہے کہ یہاں کیا ہے. آذربائیجانیوں کے پاس بہت پیسہ ہے اور کس طریقے سے آتا ہے وہ ہر بندے کو نہیں پتا لگتا. ان کے پاس بہت سے ذرائع ہیں کمانے کے، کچھ گورنمنٹس کے سپورٹس ہیں، کچھ اپنا ہے، مگر ان کو ایک عادت ہے بس تھوڑا سا وہ کرنے کی. تو کہنے کا مقصد ہے کہ آذربائیجانیوں کی ایک خاصیت ہے کہ یہ گرمیوں میں سب سے پہلے یہ جاتے ہیں اپنے علاقوں میں، جتنے ان کے مضافاتی علاقے سب لوگ، اور وہاں ایک گھر باکو میں ہے ان کا، ایک گھر وہاں پہ ہوتا ہے، ٹھیک ہے. اور وہ وہاں جاتے ہیں، اپنے دوسرے گھروں میں رہتے ہیں اور باقاعدہ ایک ہفتہ 2-3 دن جو ہے وہ ریسٹ کرتے ہیں، انجوائمنٹ کرتے ہیں، پکنک کرتے ہیں. بڑی لمبی پکنک ہوتی ہے. پھر وہاں سے فارغ جب ہو جاتے ہیں، انہوں نے ایک سال کا بجٹ بنایا ہوا ہوتا ہے، اس کے بعد وہ ترکی جاتے ہیں، کیونکہ ترکی بھی ان کے لیے ایک اپنی ہی کنٹری یہ شمار ہوتی ہے، ایک ہی قوم ہے، ایک ہی سب کچھ ہے. تو وہ وہاں جا کے پھر جو وہاں یہ بورڈ روم انتھالیا وغیرہ میں وہاں اپنا یہ جو ہے انجوائے کرتے ہیں. تو یہ آذریوں میں اور ترکیوں میں یہ عادت ہے، یہ گھومنے کی، انجوائمنٹ کی، ٹھیک ہے. کچھ لوگ اسے یاشی کا نام دیتے ہیں مگر ایسا نہیں ہے، فیملیز جاتی ہیں. مطلب ان کی ایک عادت ہے کہ وہ اپنا سال کا ایک پروگرام بنایا ہوا ہوتا ہے ہم لوگوں نے. تو اس کے لحاظ سے ہماری بھی فیملی جیسے یہاں کی، تو ہم سال میں ایک دفعہ 2 مہینے کی جو بچوں کی چھٹیاں ہوتی ہیں 3 مہینے کی، اس میں یہ سارے پروگرام بنائے ہوتے ہیں. اس دفعہ ذرا کورونا آ گیا، کورونا کی وجہ سے باکو والے لوگ نہیں جا سکے، مگر جو گاؤں کے لوگ ہیں وہ ابھی بھی موومنٹ کر رہے ہیں، اپنی پکنکس کر رہے ہیں، آگے پیچھے جا رہے ہیں، کیونکہ ان کو پابندی نہیں ہے. مگر ہم باکو سے کہیں بھی نہیں جا سکتے، زیادہ تر سختی ہے. تو مطلب یہ ان کا لیونگ اسٹائل ہے. تو اس سے ایسے ہم پھر آپ کو بتاتے چلیں کہ وہ ان کے لیے وہ فلائٹیں چلی ہیں، ان کے لیے وہ سارا جو ہے وہ سلسلہ سٹارٹ ہوا ہے کہ یہ جائیں، گھومیں، آئیں وہاں سے. تو ابھی مگر جیسے ہی یہ عام پبلک یا عام جو ٹورسٹ جو باہر غیر ملکی ہیں ان کے لیے اگر یہ سلسلہ شروع ہوگا تو اس کا کوئی نہ کوئی اعلان ہوگا، وہ ہم آپ تک پہنچائیں گے، ہم بتائیں گے. تو اس کے بعد جو ہے آپ اپنا کوئی بھی لائے حمل کوئی پیکج بنائیں اور اس کے بعد ٹریول کریں. اور امید ہمیں یہی ہے کہ انشاءاللہ جو سپٹمبر کے مڈ سے یا اینڈ سے جو ہے یہ معاملہ جو ہے وہ شروع ہو جائے گا. تو فی الحال اس کا بھی کوئی اعلان نہیں ہے، مگر جیسے ہی ہوتا ہے وہ ہم آپ تک پہنچائیں گے. اور ہم ضرور کہیں گے کہ ہمارے دوست جو آذربائیجان میں بزنس کے لیے آنا چاہتے ہیں وہ اپنا ایک پلان بنا کے رکھیں. وہ پہلے سے اس پلان کو، تاکہ اس پہ فیملی جمع بنانے کے لیے پہلے سے پلان ہونا چاہیے کہ میں نے وہاں جا کے کیا بزنس کرنا ہے. کیونکہ اب جو بزنس کی ٹرمز ہوں گی، ویزے کی ٹرمز ہوں گی، وہ ذرا چینج ہوں گی، پہلے کی طرح اب نہیں ہوگا. تھوڑا سا اب دیکھتے ہیں وہ کہ کیا رول آف ریگولیشن بن رہے ہیں، امیگریشن کیا بنا رہی ہے. وہ ایک دم سے جب سامنے آئے گا تو وہ ضرور ہم آپ تک کمپلیٹلی لے کے آئیں گے اور آپ کو سب بتائیں گے. اور اس کے ساتھ ہی ہم آپ کو جو آخر میں ہی ہم نے بولا آپ کو سب سے پہلے جو ہے وہ اپنے ساتھ شامل کریں عید الاضحیٰ کی خوشیوں میں. اور سب کو جو ہے وہ عید الاضحیٰ مبارک ہو. مگر بس ایک چیز کا جو ہے وہ پاکستان میں تو ہو سکتا ہے شاید پڑھی گئی ہو، ہمارے ملکوں میں جو ہے وہ نماز نہیں پڑھی گئی، سختی سے جو ہے پابندی تھی گورنمنٹ کی طرف سے. تو عید الاضحیٰ کی جو نماز ہے وہ کچھ دوستوں نے اپنے گھروں میں کچھ اس طریقے سے جمع ہو کے پڑھی، مگر گورنمنٹ کے لیول پہ جو ہے وہ اعلان نہیں ہوا. اور قربانی بھی بڑی سخت طریقے سے آن لائن لے کے تو اس طریقے سے کی گئی. تو مجموعی حالات دنیا کے خراب ہی ہیں. تو ہم دعا کریں گے کہ اگلے سال کی جو عیدیں ہیں ہماری وہ بہت اچھے ماحول میں آئیں اور ہم آزادی کے ساتھ نمازیں پڑھ سکیں، عبادتیں کر سکیں. اس دفعہ رمضان بھی ایسے ہی گزرا، بقرعید بھی ایسے ہی گزری امت مسلمہ کے لیے. تو ہم سب کو دعاؤں کی بھی جو ہے گزارش کرتے ہیں کہ وہ دعا کریں کہ اللہ تعالیٰ جو آنے والا ہمارا وقت ہے پوری دنیا پہ، مسلمانوں پہ بھی اور سب پہ جو ہے اپنا ایک رحم کا سال لے کے آئے اور اپنے فضل کا ایک سال لے کے آئے. تو اس کے ساتھ ہی ہم اجازت چاہتے ہیں. ایک بار پھر سب کو عید مبارک. اور اس کے ساتھ جو بھی نئی اپڈیٹ آئے گی ہم اس کے ساتھ حاضر ہوں گے. جزاک اللہ.